الرحمن الرحيم حبيب اي مرد فقير سلام ہو تم پر تمہیں شاید یہ خبر نہ ہو کہ ہم دو محرم کو مدینہ سے کربلا پہنچ چکے ہیں میرے ساتھ اس عالم غربت میں میرے اہل خانہ اور بچے بھی ہیں ہمیں چاروں طرف سے دشمن نے گھیر لیا ہے لہذا اگر تم ہماری نصرت کرنا چاہتے ہو تو محرم کی عصر عاشور سے پہلے پہنچ جانا ورنہ عصر قیامت کو ملاقات ہوگی والسلام حسین ابن فاطمہ از کربلا